السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا میرا دو عمرہ ہو گیا ماشاء اللہ, اللہ کے فضل سے اور آپ کی دعا سے بہت اچھے سے ہوا. اور یہ سجاد نعمانی صاحب کا سنا اور یہ ٹرافک کا جو واقعہ بتایا, اور میرے تو آپ رول ماڈل ہیں کیونکہ میں نے آپ کو دلی دل اپنا استاد مان لیا. عمر میں بھلے میں بڑا ہوں لیکن اللہ نے آپ کو جو صفات دی ہے ماشاء اللہ. میں بھی آپ کو بتاتا ہوں اور قبول بھی کرتا ہوں کہ میں بھی پہلے ٹرافک فالو نہیں کرتا تھا, لیکن اب ملیشیا کا جو سفر نامہ میں جو بتائے تھے نا, اس دن سے میری زندگی میں بدلاؤ آ گیا. اور آج کا تو ایک قصہ اور بھی اچھا لگا, میں ایک منٹ میں بعد میں بات کرتا ہوں. السلام علیکم. ایسا ہے کہ یہ ٹرافک رول کا جو آپ نے ساتھ صاحب کا بتایا نا, بالکل صحیح بات ہے. اور وہ پورا قصہ بار بار سننے کو دل چاہتا, اور میں نے بہت لوگوں کو سینڈ کیا. اور یہاں پر مکہ مکرمہ میں ہوں ابھی میں, اور جیسے فرصت ملتی ہے میں آپ کے بیان سن لیتا ہوں وقت نکال کے, کیونکہ تھوڑا کم سوتا ہوں لیکن آپ کے بیان سنے بغیر میں نہیں رہتا ہوں. اور فیملی کو بھی سناتا ہوں وہ اسپیکر چالو کر کے, بہت اچھا لگتا ہے اور اچھا لگتا ہے میں آپ کے ساتھ ہی ہوں. اور اتنا زندگی میں بدلاؤ آیا ہے کہ آپ کی بات سن سن کر, کیونکہ ایسا لگتا ہے کہ کوئی پروفیسر ہے اور ایک ماں باپ کی طرح آپ سمجھاتے ہوں. یہی بات دعا کرتا ہوں کہ ہر مومن کے سمجھ میں آ جائے. اور غیر مسلم بھی میرے کتنے لوگ ہیں جو میرے کو بولتے کہ آپ کے مولانا کے ایسے بیان ہم کو بھیجو, اور میں یہ اپنا آپ نے بولا تھا نا جس کو بھیجنا چاہے اس کو بھیجتا ہوں, اور جو اس میں ایسی کوئی بات ہو جس میں آپ اور میں تکلیف میں ایسا بیان نہیں بھیجتا ہوں. اب یہ ٹرافک رول کے بارے میں بھیجا اور ادھو جی کے بارے میں اتنا اچھا بولے, تو شیو سینے والے کو بھی بھیجیں گے تو ان کو بھی اچھا لگے گا نا کہ ان کے مولانا کتنا تمیز سے اور کتنا رسپیکٹ سے بات کرتے ہیں. ہمارے لیڈر کا سنجے راؤت کا بھی تو وہ لوگ خوش ہوتے ہیں, کیونکہ ان لوگ کو بھی ایسا لگتا ہے کہ نہیں یار ان کے مولانا بھڑکاؤ بھاشن نہیں دیتے, یہ تو سمجھانے کی بات کرتے. تو وہ لوگ کا بھی میرے کو رپلائی اچھا آتا ہے کہ بہت صحیح آدمی ہے, ایسے لوگ لیڈر ہونا چاہیے. اور وہ لوگ بھی مانتے اچھا برا, وہ بھی سمجھتے. بال ٹھاکرے بھی تو سمجھتا تھا نا کہ سب دیش سب مسلمان دیش دروہی نہیں ہے. صرف دیش دروہی کون ہے جو یہاں پر ہے کہ پڑوس کی لال کرتے ہیں. ابھی میں نے مکہ میں بھی دیکھا پڑوس والے لوگوں کا ایکسپیرئنس, میرے کو یہاں پر بھی ہوا ٹیکسی والوں میں بھی اور حرم میں بھی, اپنے کو پتہ چلتا ہے. اور اپنا دیش کیا ہے اپنے کو ابھی سمجھ میں آتا ہے. آپ نے تو بہت اچھی طرح سے سمجھا دیا ہے کہ ہمارا ملک کیا ہے کیا نہیں. اور آپ کے بیان سے بہت زندگی میں بدلاؤ آیا, اور یہ قصہ بار بار سننے کو دل چاہتا ہے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے اور عمر میں برکت دے, اور آپ جیسے لوگوں کو اور دنیا میں واپس بار بار بلائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. احمد بھائی آپ نے جو آج دوپہر میں دونوں بھی وائس کلپ مجھے بھیجے تھے, اگر آپ اجازت دے تو ہمارے اصلاح معاشرہ کے دوسرے ممبروں تک ہم وہ بھیج سکتے ہیں, کیونکہ بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہوں گا اس کی وجہ سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جناب بھیج سکتے ہیں آپ, کیونکہ میں تو اپنے لیے غور سمجھوں گا کہ آپ میری بات اور لوگوں تک پہنچا رہے ہو. یہ تو میرے دل میں اچھا خیال ہے. اگر ایسا کچھ معلوم ہوتا تو بہت اچھا اور بھی بولتا, کیونکہ میں تھوڑا گھائی میں تھا. پھر بھی میں نے جتنا ہو سکا جتنا دیا تھا اتنا بولا, کیونکہ آپ کے جتنا مجھے بولنا تو نہیں آتا, کیونکہ آپ جس طرح سے بات کرتے ہو تو پتہ نہیں کیسے آپ اتنا تیاری بنا بھی اتنا اچھا بول لیتے ہو, قابل تعریف ہے. اور بہت خوشی ہوتی ہے کیونکہ آپ جیسے لیڈر مجھے ملے. یار مولانا جب سے میں نے آپ کا میرے جس آدمی نے بھی بھیجا نا مجھے واٹس ایپ میں, اس آدمی کا احسان میں زندگی بھر نہیں بھولوں گا. اچانک میرے کو کلپ آ گئی تھی اور اس دن سے میں آپ کا فین بن گیا ہوں. اور آپ کے میرے وجہ سے آپ کے گروپ میں کتنے لوگ ایسے جو ابھی ترس رہے آپ کے گروپ میں جوائن کرنے کے لیے, لیکن ابھی آپ نے وہ بند کر دیا نا کہ ابھی اس میں آ جاؤ لنک پہ آ جاؤ. بیچارے میرے کو بولتے کچھ جگاڑ لگاؤ کچھ لگاؤ, میں بولا وہاں رشوت نہیں چلتی ہے, وہاں ان کا ممبر کا پورا فل ہو گیا اور وہ بھی بزی رہتے, اور بیچارے فون کرنے کے لیے بھی میری اجازت لیتے کہ ان کو پوچھو کیا. وہ بولتا عشا بات کر لو مختصر بات کرنا. بہت سارے لوگ ہیں جو مجھے پوچھ کے پھر آپ کو فون کرتے ہیں, ہمیشہ بولتے کہ بات کرے کیا, کیونکہ آپ کو بہت لوگ پسند کرتے, مستورات بھی بہت لوگ مانتے, کیونکہ آپ دل سے بات کرتے ہو اور ان کو ایسا لگتا ہے جیسے ان کے دل کی آپ بات کرے رہے ہو. یہ تو اچھی بات ہے. آپ میری اجازت مت لو, میں کون ہوتا ہوں آپ کو اجازت دینے والا. آپ میں تو آپ کا شاگرد ہوں. اس ناچیز کو آپ نے اتنا اونچا سمجھا, اس کے لیے بھی میں آپ کا احسان مند ہوں. اور مولانا آپ بے شک کر دو, اور بہت اچھا لگتا ہے آپ مجھے پرسنلی فون بھی کرتے ہو اور میرے سے بات کرتے ہو نا, بہت اچھا لگتا ہے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.